اللہ الرحمن الرحیم۔ سامعین کرام، آج کا ہمارا موضوع کہ نماز کے دوران کھانسنا کیسا ہے۔ بغیر کسی عذر کے نماز میں کھانسنا درست نہیں، صحیح نہیں، یعنی کسی تکلیف کے بغیر نماز میں کھانسنا درست نہیں۔ ہاں، اگر کسی کو کھانسی کا مرض ہے یا نزلہ ہونے کی وجہ سے کھانسی آ رہی ہے یا بے اختیار کھانسی آ ہی رہی ہے، رک نہیں رہی، یا کسی اچھے مقصد کے لیے نمازی کھانس رہا ہے تو اس سے نماز فاسد نہیں ہوگی۔ آپ کو بتاتا چلوں کہ فاسد نماز کیا ہوتی ہے، یعنی وہ نماز خراب نہیں ہوگی، ٹوٹے گی نہیں، اور اس کا دوبارہ لوٹانا لازمی نہیں ہوگا۔ اور صحیح مقصد کی مثال آپ کو بتاتا چلوں، یعنی امام کی غلطی پر اسے آگاہ کرنے کے لیے، آواز کو صاف کرنے کے لیے کھانسنا، اور نمازی کا ایک مقصد کے لیے کھانسنا کہ دوسرے نمازیوں کو پتہ چل جائے کہ وہ نماز میں ہے، تاکہ اس کے آگے سے کوئی گزر نہ سکے۔ لیکن جہاں تک ہو سکے نماز میں کھانسی کو روکنا چاہیے۔ ہاں، اگر کوئی مریض ہے تو اس کے ساتھ اس کے کھانسنے سے نماز فاسد نہیں ہوگی، اور اگر کوئی جان بوجھ کر کھانسی کر رہا ہے اور اس کھانسی سے 2 حرف کی آواز پیدا ہو جاتی ہے تو وہ نماز باطل ہو جائے گی۔